بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم اگین آن مائی چینل یشز ریویوز. کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید ہے کہ اللہ کے کرم سے ٹھیک ٹھاک ہوں گے، ہمیشہ خوش رہیے، آباد رہیے، آمین. ویورز، آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے لے کے آئی ہوں برائڈل ڈریسز. بہت ہی خوبصورت اور ایلیگنٹ سے ڈریسز ہیں، یقیناً آپ لوگوں کو پسند آئے گی. اگر آپ کو پسند آئے تو اپنے فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی بیل آئکن پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو آنے والے تمام تر ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آسانی سے ملتی رہے. تو ویورز، برائڈل ڈریسز آج آپ کے لیے بہت ہی پیارے پیارے سے میں لے کر آئی ہوں. بہت پیارے سے کلرز آپ کو نظر آئیں گے، آپ کو لہنگے میں بھی نظر آئیں گے. لانگ شرٹ وتھ لہنگا، شارٹ شرٹ وتھ لہنگا. زیادہ تر بارات کے فنکشن پہ ریڈ کلر ہی اچھا لگتا ہے، لیکن آج کل فیشن اینڈ ٹرینڈس کے مطابق بارات پر بھی ڈفرینٹ کلرز پہنے جاتے ہیں اور پسند بھی کیے جاتے ہیں. تو اسی لیے آج سے میں آپ کے لیے آج برائڈل ڈریسز لے کے آئی ہوں بارات کے فنکشن کے لیے. پہلے میں نے ویڈیو اپلوڈ کی تھی مہندی کے فنکشن کی، آج ویڈیو ہے بارات کے فنکشن کی. انشاءاللہ نیکسٹ ہم ویڈیو لے کر آئیں گے جس میں ولیمے کے بہت سارے ڈریسز اور کلرز اور ڈیزائنز آپ کو نظر آئیں گے. تو اس آج کی ویڈیو یقیناً آپ کو پسند آئے، کلرز بھی آپ کو پسند آئیں گے، اسٹائلس بھی پسند آئیں گے. تو ہمیں اپریشیٹ ضرور کیا کریں، کامنٹ باکس میں ضرور بتایا کریں کہ آپ کو کون سا ڈیزائن زیادہ پسند آیا ہے اور نیکسٹ اس ٹاپک پہ آپ ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں. بہت پیار پیارے کلرز اور بہت پیار پیارے کلر کمبینیشنز، بہت پیار پیارے اسٹائلس، ڈیزائنز آپ کو نظر آئیں گے. ویڈیو کو پورا ضرور دیکھیے، ہمیں دیجیے، رکھیے گا بہت سارا خیال، ہمیں رکھیے گا دعا میں یاد. تب تک کے لیے اللہ حافظ.